فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، قرآن حکیم جو رب اکبر کا آخری منشور ہے انسانیت کے نام، اس کا ایک ایک کلمہ انسانوں کے لیے ہمیشہ قابل غور رہے گا. اس کے کسی ایک کلمے کے لیے بھی یہ کہنے کی گنجائش نہیں ہے کہ اس پر تو بہت گفتگو ہو چکی ہے، اب مزید گفتگو کی ضرورت نہیں ہے. وہ تمام موضوعات کہ جو قرآن مجید میں آ گئے ہیں، وہ تمام مضامین کہ جو قرآن مجید میں آ گئے ہیں، وہ تمام مطالب جو قرآن مجید کے دامن میں سمٹے ہوئے ہیں، وہ تمام مقاصد جو قرآن مجید کی نگاہ میں ہیں، وہ سب کے سب انسان کے لیے ہمیشہ ہر دور میں بامعنی رہیں گے. کسی ایک موضوع یا مضمون یا مطلب یا مقصد سے متعلق یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اب یہ ہمارے آج کے دور میں اس مضمون پر گفتگو کی کیا گنجائش ہے. جہاں یہ کہا وہاں بات حکمت و مصلحت و مشیت سے الہیہ سے ٹکرائے گی. اگر یہ بات قیامت تک ہمارے لیے قابل غور نہ ہوتی تو اس کتاب میں جگہ نہ پاتی. یہ کتاب کہ جو قیامت تک کے لیے ختم نبوت کی امانت دار ہے، یہ کتاب بھی ختم نبوت کی امانت دار ہے، یہ کتاب بھی ختم نبوت کی ضمانت دار ہے. اگرچہ تنہا یہی امانت دار ختم نبوت نہیں ہے، تنہا یہی ضمانت دار ختم نبوت نہیں ہے. نبوت
سرکار ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وسلم ختم ہو گیا، سلسلہ وحی منقطع ہو گیا، رب اکبر کو جو کچھ کہنا تھا بندوں سے وہ اپنے حبیب کی زبانی کہلا چکا، لیکن اب جو کچھ بھی اس نے کہا ہے اس کا ایک ایک حرف، ایک ایک حرکت، ایک ایک سکون ہماری پوری توجہ چاہتی ہے، ایک ایک حرف توجہ چاہتا ہے، ایک ایک حرکت توجہ چاہتی ہے، ایک ایک سکون توجہ چاہتا ہے، ایک ایک آیت توجہ چاہتی ہے۔ یہی سعادت مندی ہے بشر کی کہ وہ جو کچھ بھی سوچے سوچنے کے لیے آزاد ہے، بس ایک پابندی یہ ہے کہ وہ اس کتاب کے بارے میں بھی سوچتا رہے۔ آزادی تو خود اس نے دی ہے، رب اکبر نے آزادی عطا فرمائی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہاں آزادی دی ہے، میں نے کہا آزادی سلب کہاں کی ہے، وہ قادر مطلق ہے، آزادی سلب کرنا چاہتا تو سوچنے کی قوت ہی کیوں دیتا۔ آزادی سلب کرنا چاہتا رب کریم تو ذہنوں میں سوالات ہی پیدا نہ ہوتے۔ دیکھیں یہ ایک تعلیمی نقطہ ہے جو ذکر کر رہا ہوں۔ سوالات کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ یہ آزار کہیں سے مول لاتے ہیں آپ؟ خرید کے لاتے ہیں سوالات؟ کوئی چمن ایسا ہے، کوئی گلستان ایسا ہے کہ وہاں سے گزر رہے تھے، کوئی صحرا ایسا ہے وہاں سے گزر رہے تھے، سوالات اگے ہوئے تھے توڑ کے لے آئے؟ سوچا ہے کبھی؟ ہر انسان کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے، بچوں کے ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں، بڑوں کے ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں، مردوں کے ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں، عورتوں کے ذہن میں سوالات پیدا ہوتے ہیں۔ کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ خود سے پیدا ہوتے ہیں نا، کہیں خرید کے نہیں لاتے آپ یہ آزار، آپ خود جان کو لگاتے تو نہیں؟ اصلاً یہ آزار ہی نہیں ہے، یہ رحمت الہیہ ہے، یہ کرم الہی ہے۔ دیکھیے گفتگو کا، کسی بھی بحث کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ گفتگو شروع ہوتی ہے کنونشنل آئیڈیاز پر بیس کر کے، رزلٹ میں ہو سکتا ہے کہ وہ کنونشنل آئیڈیاز جو ہیں وہ بیکار ثابت ہوں، کوئی نیا نظریہ سامنے آ جائے۔ بات شروع ہوتی ہے مسلمہ حقائق سے، جو چیزیں مشہور ہیں انہی کو بیس بنا کے گفتگو شروع کی جاتی ہے۔ یعنی جب سائنس کی تحقیق و جستجو شروع ہوئی تھی تو پہلے یہی کنسیپٹ تھا کہ چار ایلیمنٹس بیسک ہیں، پانی، مٹی، آگ اور ہوا۔ یہی کنسیپٹ ذہن میں لے کر سائنسدانوں نے کام شروع کیا، بعد میں پتہ چلا کہ یہ ایلیمنٹس نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اب ایک عام تصور رائج ہے کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے، روح اور بدن، یہ ایک عام تصور ہے۔ میں اسی تصور کو تھوڑی دیر کے لیے قبول کر لیتا ہوں، اگرچہ انہی پانچ مجلسوں میں یہ تصور رد ہو جائے گا کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے۔ دنیا میں جتنی علم اخلاق کی کتابیں لکھی گئی ہیں اس میں سے 99.99% کتابیں جو ہیں وہ اسی مفروضے پر بیس کر کے لکھی گئی ہیں کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے، روح اور بدن۔ اور بدن، اور اس کے بعد یہ آرگومنٹ ہوتا ہے کہ جس طرح بدن کے کچھ تقاضے ہیں اسی طرح روح کے کچھ تقاضے ہیں۔
اور پھر وہ اخلاق کے صفات گنائے جاتے ہیں کہ یہ یہ چیزیں ضروری ہیں، صحت جسمانی کے لیے یہ ضروری ہے، صحت روحانی کے لیے یہ ضروری ہے. اسی عام مفروضے کو قبول کرتے ہوئے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جس طرح جسم کو طاقت کی ضرورت ہوتی ہے اور جسم کی طاقت کو برقرار رکھنے کے لیے غذا کی مسلسل ضرورت رہتی ہے، غذا جب تک جسم میں موجود غذا تحلیل نہ ہو جائے نئی غذا نہیں لی جا سکتی. اور اگر تحلیل ہونے کے بعد نئی غذا نہ لی جائے تو جسم کی طاقت برقرار اور بحال نہیں رہ سکتی. جسم کے اندر غذا تحلیل ہوتی ہے تو ہمیں باہر سے پتہ کیسے چلے کہ تحلیل ہو چکی غذا؟ اس کے لیے فطری طور پر کچھ آثار ظاہر ہوتے ہیں، مثلا بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے. بھوک لگ کا لگنا بتاتا ہے کہ غذا تحلیل ہو چکی، نئی غذا کی ضرورت ہے، ہے نا؟ بھوک کا لگنا جسمانی غذا کی طلب ہے، روح بھی غذا چاہتی ہے. غذائے روح کیا ہے؟ علم. کیسے پتہ چلے کہ اب روح کو علم کی ضرورت ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ سوالات سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے، پریشان نہیں ہونا چاہیے. خواتین پریشان ہو جاتی ہیں، یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہیں میں بے ایمان تو نہیں ہو جائیں گی، کہیں ایمان رخصت تو نہیں ہو رہا ہے. وسوسے پیدا ہوتے ہیں، سوالات پیدا ہوتے ہیں، ہونے دیجئے. سوال پیدا اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ لطف الہی ہے، یہ کرم خداوندی ہے، یہ اس کا ربوبیت کا قانون ہے، تربیت کا قانون ہے، تربیت کا تکوینی قانون یہ ہے کہ اس نے علم کی طلب روح میں رکھ دی اور سوالات اٹھتے رہتے ہیں تاکہ تم چین کی نیند سو نہ سکو جب تک کہ علم حاصل نہ کرو. صلوات پڑھیں محمد والے. علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو. اچھا، جب سے پیدا ہوتے ہیں اور جب تک مرتے ہیں کھانا کھاتے ہیں؟ نہیں، کھاتے رہتے ہیں. جس طرح جسم کی غذا ضروری ہے، اسی لیے تو ربیع رحمت نے فرمایا تھا اطلب العلم من المهد الى اللحد، ماں کی آغوش سے لے کر قبر کی آغوش تک مسلسل علم حاصل کرو. کوئی کتنا ہی عالم ہو، فاضل ہو، فقیہ ہو، مجتہد ہو، سائنٹسٹ ہو، حکیم ہو، فلسفی ہو، کتنا ہی بڑا جینیس ہو، ادھر وہ کتاب اور قلم اور علم سے کٹا، وہی لمحہ اس کی روحانی موت ہو جاتی ہے. روحانی موت. اسی لیے وہ ہستیاں جو دنیا میں آئیں، جو رات کی تاریکیوں میں پیٹھ پر روٹی کی بوریاں رکھ کر دروازہ کھٹکھٹا کے بھوکوں کو روٹیاں دیتی تھیں، وہ ممبر پر آ کر کہتی تھیں سلونی سلونی قبل ان تفقدونی. تو یہ ایک بہت بڑی